بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید سامعین و ناظرین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس گوشت کو بہترین قرار دیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سا گوشت پسند تھا؟ آئیے جانتے ہیں. مستدرک للحاکم سنن ابن ماجہ مسند احمد بن حنبل میں روایت مروی ہے کہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گوشت پیش کیا گیا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اچھی اچھی بوٹیاں چن کر آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے اچھا گوشت پیٹھ کا گوشت ہوتا ہے. سامعین و ناظرین، المواہب اللدنیہ میں قسطلانی نے، الشمائل المحمدیہ میں امام ترمذی نے، المعجم الکبیر میں امام طبرانی نے روایت نقل کی ہے کہ حضرت ابو عبید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہانڈی پکائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دستی کا گوشت بہت ہی پسند تھا. مستدرک للحاکم سنن ابن ماجہ مسند احمد بن حنبل میں روایت مروی ہے کہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گوشت پیش کیا گیا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اچھی اچھی بوٹیاں چن کر آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے اچھا گوشت پیٹھ کا گوشت ہوتا ہے. سامعین و ناظرین، المواہب اللدنیہ میں قسطلانی نے، الشمائل المحمدیہ میں امام ترمذی نے، المعجم الکبیر میں امام طبرانی نے روایت نقل کی ہے کہ حضرت ابو عبید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہانڈی پکائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دستی کا گوشت بہت ہی پسند تھا.